بلوچستان آزادی چې پاد کې بلوچستان ریاست آزاد بلوچستان کې بوتګه ګوډه آی اولی ایمبیسی ایش شومې ګیس بزام مستی خان هاوس بوتا ای بابت مې چارو کنه سرپدی بده کې ایش چه همیشه جن تاریخی حیثیت چی همې ګپې جی بالکل راستے گپے 1948-1947 وقت کے بلوچستان آزادی اعلان بو گڑا خان آف کلاتا کے استے منی ناکو آرا واجہ ستار مستی خان آرا پرمننٹ امبیسڈر ٹو پاکستان مقرر کو او جنڈا بھی استا او جنڈا مستی خان راج سر لگو بھی استا بلے پدا ایوب خان مارشلہ رند کے استے ایوب خان مارشلہ کے بھی مارشل ہے وقتا کہتے ہیں جنڈا کہتے ہیں یہ پدمایر کو میں کبا ٹھہرا بلے ایک اپراد کہ خان آف کلاتا کہتے ہیں آ وقت منی ناکو میر واجہ عبدالستار مستی خان امبیسڈر مقرر کو پرچے کے میر بہت کچھ چیزیں جو ہوں میں لوگ وابستگی بعض شروع اچھے ہستا فٹ بال زمانے کا ہما تھیما کے لس بیلا اسپورٹس چوڑ کتگا منی پیسا اور جام صاحبہ تو میر واس کچھ چیزیں جو اے داما لس بیلا اسپورٹس سے وہ پتہ کراچی تھا فٹ بال ایسوسیشن ہے بونگے جم میر واس کچھ چیزیں جو کتگا کراچی فٹ بال ایسوسیشن جو کتگا پتہ یک بلوچ لیگ ہی جوڑ ہوئی تھا بلوچ لیگ ممبر کیسے ہیں میر واس کچھ چیزیں جو اور غلام الدین وہ کراچی دیگے بلوچ تھا تو اما وقت کے علاقے معاملات تو علاقے معاملہ تھا کہتے ہیں رستا کراچی بلوچا کہتے ہیں یہ ٹرین پور کے بھی مشورہ داتے کہ تو پاکستان ہوا علاقہ مکان مختلف قومیتاں نہیں یونٹی ہے مرکز کہتے ہیں نئے پا پختون نیشنلزم سندھی نیشنلزم بلوچ نیشنلزم یہ صحیح نہ نہیں یونٹی ہے مرکز کہتے ہیں نئے پا It was a unity between nations living in Pakistan for a joint struggle. ठीक है ना ये नए के दरे लीडरशिप एक्सेप्ट को या ट्रेन को और नए पे जाहिर मंशूर अंशुशा के अमेरिका एटोनमी ऐसा ये मंशूर था कि फेडरेटिंग यूनिट्स यानी तंजीम के हस्ते आज़ाद और खुद मुख्तार वती फैसला इन था तो लिहाजा ये गुशक के दरे ट्रेन एक्सेप्ट को ना इट वॉज अ यूनिटी बिटवीन ऑप्रेस्ड नेशंस NAP was a symbol of unity between nations and oppressed classes. Parche Communist Party bhi aita asta. To bale mani ek waqt baad hai ke 70s tha mani khayla ho 70s to ek waqt hai ke NAP waqt pe bandu pura NDP jod kar rakh di hame masla aisa raha aur sher baad mazari hai ye sarparabu aur Nasim Wali Khan hai sarparabu ماں پتا این ڈی پی اے شامل ہوتے ہیں این ڈی پی اے کے ماں شامل ہوتے ہیں این ڈی پی اے تھا پتا افغان انقلاب رند کے ہستے ہیں یک افغان انقلاب چے ساری نیشنل ایشوز ہیں اس طرح کمو اختلاف رائے ہستا کہ ولی خان نے زیگ ہوشگا ہے تھا کہ جی ابھی قوموں کا نام نہ لو کیونکہ 7 سال قید مشقت بھٹو نے قانون بنایا وہ آئے گا بھلے دومی نے مگا میں بلوچ لیڈرشپ کے ہستا آئیے سٹریس ہستا کہ نہ قومانی مسئلہ اول ہیں دانکہ ایشانی ذکرہ نہ کریں یہ معاملہ دے مانا رو یہ دوران افغانستان میں انقلاب ہے سور انقلاب ہے تو ماں کے NDP یہ تائے تھے ماں سور انقلاب رہا سپورٹ کو ٹھیک ہے ولی خان زہیاں یہ رہا اپوز کو منا یہ بھی یاد ہیں کہ میں سینٹرل کمیٹی میٹنگ کوئٹہ آیا تو پی ایس ایف بچے کا نعرہ تھا کہ بھائی سور انقلاب زندہ باد فلانا ولی خانہ وتی تقریر تھا فادر گو کہ یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں گڑا ماں ہمیشہ پدا این ڈی پی ایچ جو دعوت ہیں ماں پدا پاکستان نیشنل پارٹی جو کو پاکستان نیشنل پارٹی تا بھی لیفٹ مدنی انصرے موجود ہے اور منی خیالہ واحد نیشنلسٹ اور لیفٹ یونائٹڈ پارٹی ہے کہ ملک تا جو ہوگی تو لہذا یہ گوشک کہ مطلب لیڈرشپ پارا درے لیڈرشپ پارا ایکسپٹ کو نہ It was a unity between oppressed nations.